بہترین کر کے بیٹا، چار نلی والے مٹن اسپیشل پارسل ہے جی۔ ہم لوگ 1984 میں کراچی میں آئے اور ہم نے آ کے یہاں کراچی میں چپلی کباب کا کام شروع کیا، اور اس میں ہم نے ایک نئی چیز ایڈ کی، نلی چپلی کباب۔ جیسے ہم نے چپلی کباب میں نلی ڈالی ہے نا، اس سے ذائقہ بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ وہ لوگوں نے بہت پسند کیا، بہت دور دور سے لوگ آ کے کھاتے ہیں، حیدرآباد سے، روڑی سے بھی لوگ آتے ہیں، اور ہم لوگ ایک کباب پارسل دبئی بھی بھیجتے ہیں۔ نلی چپلی کباب ہمارا بہت مشہور ہو گیا ہے۔ میرا نام عبدالواحد ہے، میں 35 سال سے نلی چپلی کباب بنا رہا ہوں۔ پہلے دن جب ہم نے اسٹارٹ کیا، 1 کلو کباب ہم لوگوں نے بیچا، ابھی اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ہے، 1.5 من 2 من کباب ابھی ہم بیچ دیتے ہیں، اور لوگ آتے ہیں کھاتے ہیں، اس میں نلی چپلی کباب بہت پسند کرتے ہیں۔ ران اور دستی کا ہم گوشت لیتے ہیں اور اس کا قیمہ ہم باریک قیمہ نکالتے ہیں۔ اس میں کوئی خاص نہیں ہے، دیسی مسالے ہیں۔ آپ یہ چپلی کباب گھر پہ بھی تیار کر سکتے ہیں۔ اس میں مکئی کا آٹا اور سفید زیرہ، اجوین، سوکھا دھنیا، نردانہ، ہری مرچ، ٹماٹر، مسالے ڈال کر اس کو بنا کے تیار کر کے 1.5 گھنٹے کے لیے اس کو ٹھنڈا کرتے ہیں۔ ٹھنڈا کریں گے 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ، اس کے بعد ہم بنائیں گے تو چھوٹے گھر صحیح بنے گا۔ بقرعید کا بھی سیزن قریب ہے اور لوگ ہمارے پاس آتے ہیں، اپنا گوشت لے کے آتے ہیں، قیمہ بھی لے کے آتے ہیں، بالکل ہم ان کو مسالہ لگا کے، کچھ لوگ کچا لے جاتے ہیں، کچھ لوگ یہیں تیار کرواتے ہیں، اور کچھ لوگ اس میں نلی بھی ہم سے ڈلواتے ہیں ذائقے کے لیے۔ نلی سے ذائقہ اچھا ہو جاتا ہے، طاقت بھی بڑھتی ہے، اور نلی چپلی کباب کو لوگ بہت پسند کرتے ہیں۔